جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی حضرت سب سے پہلے تو آپ کو اور پوری ریم ٹی وی ٹیم کو بہت بہت عید مبارک. رمضان میں آپ کی تربیتی انتخاب سے بھی بہت ہم فیض یاب ہوتے رہے, بہت اچھے معاملات سے. اور عید عید بھی الحمد للہ یہاں پر آپ نے سعودیہ کے حساب سے کی. میرا سوال آج کا جو ہے وہ پاکستان کی عید کے حوالے سے ہے کہ جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ وہاں پر جو ہے جمعے کا اعلان تھا کہ جمعے کو 30 روزے کر کے عید ہوگی, لیکن بدھ کی رات کو انہوں نے جو کمیٹی ہے اس کی رویت حلال کی, انہوں نے رات کو دیر سے 11 بجے کے قریب, 11:30 بجے کے قریب اعلان کر دیا کہ 29 کا چاند نظر آ گیا ہے, اس لیے اب عید جو ہے وہ جمعرات کو ہوگی. اچھا, اس کی وجہ سے جو پرانے رویت حلال کمیٹی کے جو چیئرمین ہیں مفتی منیب الرحمان صاحب, انہوں نے کہا نہیں جی, اس کا مطلب ہے کہ روزہ کھایا گیا ہے, چاند کی کوئی نظر چاند نظر نہیں آیا, جمعے کو ہی عید ہونی چاہیے تھی. اور انہوں نے پھر اب یہ اعلان کر دیا ہے کہ آپ جمعے کو فوراً آپ جو ہے اس کی قضا کریں, اور یہ روزہ حکومت نے ضائع کیا ہے, آپ جمعے کو اس کی قضا رکھنی لازم ہے. تو اس کے بارے میں بڑی تشویش ہو گئی ہے. آدھے لوگ کہتے ہیں کہ نہیں حکومت کا جو ہے اعلان صحیح ہے, آدھے لوگ کہتے ہیں نہیں ہے. اب آپ ہمیں بتائیں ہمیں کیا کرنا چاہیے, ہمیں روزہ رکھیں. اب تو خیر وہ جمعہ تو نکل گیا, لیکن کیا ابھی بھی ہم رکھ سکتے ہیں یا جمعے کو ہی رکھنا تھا؟ تو تھوڑی سی اس میں آپ کی وضاحت چاہیے ہوگی. بقیہ ویڈیو دیکھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کریں, رحم ٹی وی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں. شکریہ. بہت شکریہ, بہت شکریہ. ماشاءاللہ آپ نے بڑا سینسیٹیو مسئلہ اٹھا دیا, اور اس پر تو پاکستان کے اندر ماشاءاللہ اہل علم اپنی گفتگو کر چکے ہیں, اور وہاں کے شیخ الاسلام مولانا مفتی محمد تقی عثمانی دامت برکات عالیہ اور میرے استاد محترم ماشاء انہوں نے بھی اس پر سیر حاصل گفتگو کر لی اور تفصیل سے اس پر بات کر لی ہے. تو اب تو میرا خیال وہاں کنفیوژن باقی نہیں رہنا چاہیے. تو اہل علم نے دلائل کی روشنی میں اس کو واضح کر دیا کہ قرآن و سنت اور جو ہے وہ فقہ اسلامی اور اصول شریعت کے مطابق مرکزی رویت ہلال کی بیٹی پاکستان کا جو اعلان عید کا جو ہوا, جمعرات کی عید کا ہوا, وہ بالکل درست ہوا ہے. شرعاً اس کے اندر کوئی کسی قسم کا کوئی سقم نہیں ہے, لہذا بالکل قضا روزے کی کوئی گنجائش اور جواز نہیں ہے. قضا روزے کی بات کرنا یہ تو گویا کہ مرکزی رویت ہلال کمیٹی پر عدم اعتماد کا اظہار ہے, اور جبکہ وہ جو ہے گورنمنٹ کا جو ہے حکومت وقت کا اسلامی حکومت کا مقرر کردہ جو ہے وہ ادارہ ہے, اس کا جو فیصلہ حتمی فیصلہ ہوتا ہے وہ شرعاً جو ہے وہ نافذ العمل ہوتا ہے, اس کے خلاف کرنا جو ہے یہ خام خواہ امت کو انتشار میں مبتلا کرنا ہے. لہذا جو لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں وہ روزہ کھایا گیا ہے, وہ اپنی انڈیویجول رائے دے کر وہ انتشار کا باعث بن رہے ہیں. تو ظاہر ہے اس حوالے سے بھی حکومت وقت کے بعد تادیبی کارروائی کا اختیار موجود ہے, وہ تادیبی کارروائی ایسے لوگوں کے خلاف کر سکتی ہے, کیونکہ ظاہر ہے کہ شہادت کی روشنی میں حکومت وقت کی اس مرکزی کمیٹی نے کہا, اور سب کی اس کی دستاویز بالکل واضح ہیں, اور اصول شریعت کے مطابق شہادتوں کا تزکیہ کیا گیا, اور شہادتیں جو ہے بلوچستان سے شہادتیں مہیا ہوئیں اور اس کے مطابق اعلان ہوا ہے. لہذا نہ روزے کی جو ہے وہ قضا کی ضرورت ہے, نہ اعتکاف کو قضا کرنے کی ضرورت ہے. بلکہ یہ بات تو آپ نے مجھے بڑی عجیب بتائی کہ مفتی منیب الرحمان صاحب جیسی شخصیت, جو اہل علم شخصیت, صاحب بصیرت شخصیت ہیں, انہوں نے یہ کہا کہ میں جمعے کو روزے کی قضا کروں گا. یہ جمعے کے روزے کی قضا کی بات ان کی کہنا یہ تو بڑی مزے کا خیز ہے. وہ ان کی علمی قد کے ساتھ تو یہ جو ہے وہ میچ ہی نہیں کر رہی, اس لیے کہ جمعہ جو ہے جمعے کو اگر وہ روزہ رکھنے کی بات کر رہے ہیں, جمعہ کا دن تو عید کا دن ہے ان کے جو وہ علم کے مطابق یا ان کی تحقیق کے مطابق, کیونکہ وہ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ 30 روزے پورے کرنے ہیں. لہذا جو ہے وہ جمعہ جو ہے جمعہ تو گویا کہ ان کے ہاں ان کے نزدیک جو ہے وہ کیا ہوا, وہ تو عید کا دن ہو گیا. تو عید کے دن تو روزہ رکھنا یہ اور گناہ کبیرہ ہے, تو کیسے وہ جمعے کے دن جو ہے وہ روزہ رکھ سکتے ہیں؟ وہ تو عید کا دن ہے, اور عید کے دن روزہ رکھنے والا جو ہے اس کو تو احادیث کے اندر شیطان کا بھائی کہا ہے. تو اگر وہ جمعے کا روزہ رکھنے کی بات کر رہے ہیں یہ تو اور مزی کا خیز بات ہے, کیونکہ ان کی تحقیق و علم کے مطابق جمعہ تو عید کا دن بنتا ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ جمعرات کو 30 روزے جب پورے ہو گئے تو جمعہ عید کا دن بن گیا, اور عید کے دن روزہ رکھنا کتنا خطرناک. یعنی یہاں تک کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب عید کے دن اطلاع ملی آپ کو عصر کے وقت میں, کیونکہ آپ نے چاند تلاش کیا, ابو داؤد کی حدیث ہے, چاند نہیں ملا, آپ نے روزہ رکھ لیا, تو گویا کہ عصر کا وقت تھا. ایک قافلہ یمن سے غالباً آیا, تو یمن سے قافلہ آیا, انہوں نے گواہی دی کہ ہم نے کل رات کو چاند دیکھا عید کا,
हमने जो है वो चांद देखा ईद का, तो आपने फरमाया अच्छा, आपने उनसे गवाही ली, गवाही लेने के बाद हज़रत बिलाल रजी अल्लाह को बुलाया, या बिलाल अज़िन फिन्नास, ए बिलाल लोगों में ऐलान कर दो, फल युफ्तिरू, रोज़े तोड़ दो, हालांकि असर मगरिब थोड़ा सा वक्त बाकी है, लेकिन फरमाया कि आज ईद का दिन है, रोज़े तोड़ दो, फल युसल्लु गदन, अब ईद हम कल पढ़ेंगे, क्योंकि ईद का टाइम चाश तक होता गुजर गया, अब ईद हम कल पढ़ेंगे। लिहाजा आपने जो रोज़े तोड़वा दिए, तो ईद के दिन रोज़ा रखा इतना ख़तरनाक बात है, और ये मुफ्ती मुनीब साहब जैसी शख्सियत कैसे कह सकती है कि मैं जुमे को रोज़ा रखूँगा, वो तो उनके इलम के मतलब ईद का दिन बन रहा है, ईद का दिन रोज़ा रखा तो और गुनाह कभी हराम है, क्या कि आप एक चीज़ को गलत करके एक और बहुत बड़े गलत के अंदर मुबतला हो रहे हैं। इसलिए मेरा ख्याल है कि मुफ्ती मुनीब साहब ने अगर ये बात कही है तो उनको इस पर नज़रसानी करनी चाहिए। और बाकी रहा कि उसकी रोज़े की कज़ा, इसका कोई जवाब नहीं है, ये तो गोया कि मरकज़ी कमेटी जो है उस पर अदम एतमाद के नतीजे में एक दूसरी गोया कि ये रियासत में रियासत वाली बात पैदा होती है, अनार की पैदा होती है, इससे ये जो है इससे ताइफुल मुलूक की पैदा होगी, हर बंदा अपने मन पर चलेगा। और यही एतराज़ तो जब वो मुफ्ती पोपलज़ई पर था, मुफ्ती पोपलज़ई पेशावर के अंदर वो अपनी मस्जिद कासिम से ऐलान करते थे, उन पर एतराज़ था कि आप जी अपनी डेढ़ ईंट की मस्जिद बना के ऐलान कर देते हैं और मरकज़ी इंतिशार कमेटी पर आप एतमाद नहीं करते, इंतिशार पैदा होता है। और साबका हालात में मुफ्ती मुनीबुर्रहमान साहब जो है ख़ुद भी पोपलज़ई पर एतराज़ करते रहे कि ये आप मरकज़ी कमेटी पर अदम एतमाद करके ऐसा करते हैं और ये इसकी कतई इजाज़त नहीं है, तो ये उनको उस पर एतराज़ था। और आज आप खुद जो है मरकज़ी कमेटी पर अदम एतमाद का इज़हार कर रहे हैं, बल्कि मुफ्ती मुबीर्रहमान साहब को तो चाहिए था, वो साहिब बसीरत आदमी है, कि एतराज़ बनता भी तो ना करते, क्योंकि वो चूँकि इसी सीट से जो वो हटाए गए हैं, मुस्ताफ़ी हुए हैं, दूसरा शख्स उस सीट पर आया है, अगर आप ये बात उठाते हैं तो ये उनके ऊपर बिल्कुल तोहमत बनती है। और हदीस में आता है मकाम तोहमत से बचना चाहिए, ख़ास तौर पर अहले इलम अगर हों उनको तो मकाम तोहमत से यकीनन बचना चाहिए। तो ये जो है मुफ्ती मुनीबुर्रहमान साहब, तो अगर वो बसीरत से सोचते तो इस मसले में आगे आते ना, और मुफ्तियान से कहते तुम आगे हो, क्योंकि मैं तो खुद साहब का चेयरमैन रहा हूँ, अगर मैं इस बात को उठाऊंगा तो मुझ पर ये तोहमत आएगी कि मैं अपनी उस सीट की वजह से ही ऐसा कर रहा हूँ। तो लिहाजा ये दीनदार जो बदनाम होंगे, अहले दीन अहले इलम पर जो है धब्बा लगेगा, मैं इस मसले में आगे नहीं आता और मुफ्तियान है वो इस बात को आगे उठाएँ, तो उनको तो ये उनको आगे आना ही नहीं चाहिए था अगर ये बात थी, क्योंकि ये मकाम तोहमत है और मकाम तोहमत से बचना ये तो हदीस में हुक्म है, ख़ासतौर पर अहले इलम को बचना तो बहुत ही ज़रूरी था। इसलिए जो बिल्कुल पाकिस्तान की आवाम को तशवीश में नहीं पड़ना चाहिए, जो ऐलान हो गया उसके मुताबिक जो है बिल्कुल ईद बिल्कुल दुरुस्त हुई है और जो है वो इतकाफ़ बिल्कुल दुरुस्त हुआ है, लिहाजा उसको कज़ा करने की बिल्कुल कतई ज़रूरत नहीं। जो ऐसा करेंगे तो गोया कि वो हुकूमत वक़्त के जो है वो मरकज़ी ऐलान की मुखालफत में करेंगे, तो उनकी इबादत मेरा ख्याल नहीं कि वह अल्लाह की इबादत होगी, मेरा ख्याल नहीं कि अल्लाह की इबादत होगी, क्योंकि आपको पता है कि हुकूमत वक्त इस्लामी हुकूमत के ऐलान की इतनी बड़ी कीमत है कि अगर हैज़े का दौर फैला हुआ हो और हुकूमत वक्त ऐलान कर दे कि कोई भी शख्स जो खरबूजा ना खाए, हालांकि खरबूजा अल्लाह ने हलाल पैदा किया है, खरबूजा ना खाए, फतावा आलमगीरी के अंदर जुजिया लिखा हुआ है कि अगर उस वक्त किसी ने चुपके से खरबूजा खाया तो गुनाह कबीरा का मुर्तकिब होगा, क्योंकि हुकूमत वक्त जो है उसके ऐलान के ख़िलाफ़ किया है, ये मफाद आम्मा के खिलाफ चूंकि उसे हरकत की है और ये मफाद आम्मा के लिए हुकूमत वक्त ने ऐलान किया था, उसके खिलाफ करने पर गुनाहगार होगा उल्टा, तो मालूम हुआ। इसी तरह ये इबादत जो है रोज़ा रखा, कोई अगर बंदा ये यार कोई बात नहीं रोज़ा कज़ा कर ले क्या एहतियात ही है, नहीं, बस वक्त एहतियात जो ख़तरनाक साबित होती है, इसलिए आप बिल्कुल कोई कज़ा करने की ज़रूरत नहीं है और बिल्कुल एतकाफ़ की कज़ा की ज़रूरत नहीं है। लिहाजा जो फिर आप देख रहे हैं पाकिस्तान में जमहूर जो फुका और उलमा का फतवा यही है कि किसी किस्म की कज़ा की ज़रूरत नहीं, मरकज़ी ज़रूरत हलाल कमेटी ने पूरी जो है शहादत की रोशनी में अपना ऐलान किया है और इसके अंदर किसी किस्म का कोई सुकम नहीं। और अगली बात वही है जो मैं क्या करता हूँ, मैंने इस पर तो किताब लिख दी थी कि रोयत हलाल में इख्तलाफ़ का शरी हल, ये किताब आज से मैंने 3 साल पहले लिख दी और पाकिस्तान की रोयत हलाल कमेटी के हर फर्द को मेरी किताब पहुँची है। और आपको याद होगा कि पिछले सालों में जब वज़ीर मज़हबी उमूर सरदार जो है सरदार शौकत गालबन वो सरदार साहब सरदार यूसुफ साहब वज़ीर मज़हबी उमूर यहाँ अमरीका तशरीफ लाए थे न्यूयॉर्क, तो यहाँ पर मैंने उनको बात कही थी और उन्होंने वो किताबें उनको किताबें दी गई थी, उन्होंने खुद मुझे बताया कि 25 किताबें मैंने पूरी रोयत हलाल कमेटी के हर फर्द को तकसीम की हैं,
ہر فرد کو دیے ہیں کہ مفتی منیر اخون کی اس کتاب کو مطالعہ کریں، اگر اس کتاب پر عمل ہو سکتا ہے تو اس کتاب پر عمل کرتے ہیں، تاکہ پوری دنیا کے اندر ایک دن عید ہو اور ایک دن رمضان کا آغاز ہو. اور اس کا خلاصہ یہ گلوبل مون سائٹنگ اور مکہ مرکز، کیونکہ اختلاف مطالعے کا مطلقاً اعتبار نہیں ہے. یہ جو موقف ہے یہ ائمہ ثلاثہ کا، امام اعظم ابو حنیفہ، امام مالک، امام احمد ابن حنبل، یہ تین جو فقہ کا، جمہور فقہ کا یہ مسلک ہے کہ اختلاف مطالعے کا مطلق اعتبار نہیں ہے. مشرق سے مغرب تک پوری دنیا کا ایک ہی چاند ہے، جہاں بھی دنیا میں چاند نظر آ گیا اس کے مطابق فیصلہ ہوگا. لہذا میں نے اس میں مرکزیت کے لیے کہا تھا کہ مرکز اسلام ہمارا مکہ ہے، جس کو قرآن نے ہدی للعالمین کہا ہے، سارے جہانوں کے لیے ہدایت کا مرکز. اور اس انتشار و اختلاف کے موقع پہ اگر اس کو ہم ہدایت کا مرکز نہیں مانیں گے تو کب مانیں گے؟ لہذا میں نے اس کتاب میں یہ موقف اختیار کیا کہ رویت ہلال کے باب میں ہم جب وہ مکہ کی مرکز کو مان لیں تو پوری دنیا کے اندر ایک دن رمضان کا آغاز ہو سکتا ہے اور ایک دن رمضان میں، ایک ہی دن میں عید ہو سکتی ہے. اور وہ پوری کتاب میں نے، بلکہ مفتی منیب الرحمان صاحب جی غالباً ان کو بھی کتاب پہنچی ہے، ان کے پاس ہوگی کتب خانے میں، اس کو مطالعہ کریں. اور ابھی بھی میں دعوت دیتا ہوں پاکستان اور حکومت وقت کو، وہ کتاب رویت ہلال کمیٹی کے افراد کے پاس موجود ہے، پورے دلائل کے ساتھ میں نے تفصیل سے کتاب میں موقف اختیار کیا ہے کہ مکہ مکرمہ کو جو ہے مرکز بنایا جائے، اور پوری دنیا کی جتنی بھی جو وہ حکومتیں ہیں اور جتنی رویت ہلال کمیٹیاں ہیں، وہ مکہ کی جو ہے وہ ام القرآن رویت ہلال کمیٹی جو ہے اس کو جو ولایت دے، اور اس ولایت کے مطابق اس کا فیصلہ پوری دنیا کے لیے حجت ہوگا. نتیجہ، اور یہ بات فقیر الحسر مولانا مفتی رشید احمد لدھیانوی رحمۃ اللہ علیہ نے آصف فتاوی میں لکھی کہ ساری دنیا کے مسلمانوں کی کمیٹیاں جب وہ مکہ کی جو کمیٹی ہے اس کو جو ولایت دے دیں تو اس کا فیصلہ جو ہے سب کے لیے حجت ہوگا. اور اختلاف مطالعے کا مطلق اعتبار نہیں ہے، یہ تو متفق علیہ مسئلہ ہے. اور میں نے اس کے اندر موقف اختیار کیا کہ حضرت مولانا رشید احمد گنگوئی رحمۃ اللہ علیہ، مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ، اعلیٰ حضرت مولانا احمد رضا خان بریلوی رحمۃ اللہ علیہ، مولانا امجد علی خان بریلوی مکتبہ فقہ کے جو نامور عالم، ان سب کا موقف یہ کہ مکہ میں چاند نظر آ جائے تو ہندوستان والے، یعنی اس وقت پاکستان نہیں بنا تھا، ہندوستان والے سارے اس مکہ کے چاند کے مطابق روزہ رکھنا ان پر فرض اور عید منانا فرض. یہ سارے دلائل دیے ہیں اور یہ فتاوی میں موجود ہیں. لہٰذا عوام کو اب چاہیے کہ مکہ کو مرکز بنانے کی بات اٹھائیں، اور وہ میری کتاب دلائل سے موجود ہے، اس میں ہر سوال کا، ہر شبہ کا میں نے جواب دے رکھا ہے. اور میں نے اس وقت درخواست بھی کی تھی سردار یوسف صاحب سے کہ رویت ہلال کمیٹی والوں کو پھر بھی کوئی اشکال ہے تو میں حاضر ہوں، مجھے بتائیں، مجھے بلائیں، میں ان سوالوں کا جواب دوں گا انشاءاللہ. اول تو کوئی سوال میں نے چھوڑا نہیں جس کا جواب میں نے اس کتاب میں نہیں دے دیا. لہٰذا رویت ہلال میں اختلاف کا شرعی حل، یہی انشاءاللہ مجھے لگ یہ رہا ہے کہ اسی پر انشاءاللہ عمل ہوگا، کیونکہ میرے اس فتوے کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے بھی عوام نے بہت سے مبشرات دیکھے کہ ان کی تائید مجھے نصیب ہوئی. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو رویا سالے میں آ کے لوگوں کو یہ بات کہی کہ مفتی مرید حق پر ہے، مفتی مرید کا فتویٰ حق ہے، یا مفتی مرید بالکل ٹھیک ہے. تو اس طرح کے جو الفاظ آپ نے ارشاد فرمائے، تو انشاءاللہ رویت ہلال کے حوالے سے بھی میرا فتویٰ ہے، انشاءاللہ وہی مرکز بنے گا، اور یہ انتشار انشاءاللہ اسی اتفاق کی طرف لے کے جائے گا. اس لیے دعا گو ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی مکہ کو مرکز بنا کے پوری دنیا کے اندر مسلمان ایک دن میں عید کریں، اور ایک دن رمضان کا آغاز کریں، اور ایک دن میں قربانیاں کریں. انشاءاللہ اس سے یہ ہوگا کہ یہ انتشار امت کا ختم ہوگا، کیونکہ آپ جانتے ہیں فلسطین جیسے واقعات، برما جیسے واقعات جو ہو رہے ہیں یہ اس اختلاف کی وجہ سے ہو رہے ہیں. امت میں جب یونٹی ہوگی، امت اپنی خوشی اور غم میں ایک ہوگی، تو وا تسیم و بحب للہ جمیوں والا تفرق ہوگا، اور ولا تنازع و فتف شلو تذہ بری حکم، یہ ان چیزوں کے اوپر جب ہم عمل کریں گے تو پھر دیکھیے انشاءاللہ پھر جو ہے اسرائیلی خونخواروں کو جرت نہیں ہوگی کہ وہ نگاہ اٹھائیں، یا برما کے جو ہے بدھ متوں کو جرت نہیں ہوگی کہ مسلمانوں پر نگاہ اٹھائیں، کہ یہ مسلمانوں کی ایک آواز، ایک مرکزیت، یہ ضروری ہے. انشاءاللہ مجھے امید ہے، انشاءاللہ میری کتاب جو انٹرنیٹ کے اوپر موجود ہے، اور یہ کتاب میں بہت پہلے سے لکھ چکا ہوں اور تفصیلات موجود ہیں، اور اہل علم نے اس کو پذیرائی دی، اللہ تبارک و تعالی قبول فرمائے. آمین یا رب العالمین.